بسم اللہ الرحمن الرحیم خواتین و حضرات السلام علیکم فیڈرل بورڈ آف انٹرمیڈیٹ اینڈ سیکنڈری ایجوکیشن سے ریلیونٹ ایک لیٹسٹ اپ ڈیٹس ہے جو آج کی اس ویڈیو میں میں آپ سے شیئر کرنے جا رہا ہوں فیڈرل بورڈ نے اپنے انٹرمیڈیٹ کے سیکنڈ اینول ایگزامینیشن کی ڈیٹ شیٹ کا اعلان کر دیا ہے 27 اکتوبر 2021 کو فیڈرل بورڈ نے اس ڈیٹ شیٹ کا اعلان کیا ہے وہ تمام بچے اور بچیاں جو کہ ایف اے ایف ایف سی کے سیکنڈ اینول ایگزامینیشن میں اپیئر ہونا چاہتے ہیں فیڈرل بورڈ نے ان تمام طلبہ و طلبات کے لیے ڈیٹ شیٹ کا اور امتحانات کے شیڈیول کا اعلان کر دیا ہے یہ امتحانات 10 نومبر 2021 سے شروع ہونے جا رہے ہیں لہٰذا وہ تمام طلبہ و طلبات جو کہ سیکنڈ اینول ایگزامینیشن کی تیاری کر رہے ہیں وہ نوٹ کر رہے ہیں کہ ان کے سیکنڈ اینول ایگزامینیشن جو ہے وہ 11 نومبر سے شروع ہونے جا رہے ہیں تو تھوڑی سی پیپرز کی ڈیٹیل ہے جو کہ میں آپ سے شیئر کرنا چاہوں گا جی تو یہ 10 نومبر سے پیپر شروع ہونے جا رہے ہیں 10 نومبر کو پہلا پیپر جو ہے وہ میتھمیٹکس 2 کا ہے اور بیالوجی 2 کا ہے 11 نومبر کو اکنامکس 1 کا اور کیمسٹری 1 کا پیپر ہے 12 نومبر کو اسی طرح اسلامک اسٹڈیز 1 کا اور کیمسٹری 2 کا پیپر ہے 13 نومبر کو ایجوکیشن 2 اور فزکس 2 کا پیپر ہے 15 نومبر کو انگلش 1 کا پیپر ہے 16 نومبر کو فائن آرٹس 1 سوشیولوجی 1 اور فزکس 1 کا پیپر ہے آپ ان تمام پیپرز جو اس کے علاوہ الیکٹیو سبجیکٹس ہیں ان کی ڈیٹیل بھی آپ دیکھ سکتے ہیں ٹھیک ہے 17 نومبر کو اردو 1 کا پیپر ہے 18 نومبر کو پاکستان اسٹڈیز کا پیپر ہے 19 نومبر کو میتھمیٹکس 1 کا پیپر ہے اور بیالوجی 1 کا 20 نومبر کو انگلش 2 کا پیپر ہے 22 نومبر کو ایجوکیشن 1 اور کمپیوٹر سائنس 2 کا پیپر ہے 23 نومبر کو اکنامکس 2 جیوگرافی 2 اور اس طرح کے جو اور چھوٹے چھوٹے الیکٹیو سبجیکٹس ہیں ان کا پیپر ہوگا تو اس دفعہ فیڈرل بورڈ نے جو ڈیٹ شیٹ بنائی ہے یہ کافی مطلب سکویفڈ قسم کی ڈیٹ شیٹ ہے یہ 10 نومبر سے جو پیپر شروع ہو رہے ہیں وہ جا کے 23 نومبر کو ختم ہو جائیں گے تو تمام اسٹوڈنٹس اس کو نوٹ کر لیں آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل انوویٹیو لرننگ لیٹسٹ ویڈیوز کے لیے آپ میرا یوٹیوب چینل سبسکرائب کریں بیل آئیکن پریس کریں اور ویڈیوز کو شیئر کریں السلام علیکم